ہیلو، السلام علیکم ویوز، کیسے ہیں آپ صاحب؟ امید کرتا ہوں کہ آپ صاحب اچھے ہوں گے. آج ہم آپ کی خدمت میں ایک نیا ویڈیو لے کے آئے ہوں. کچھ مروباتی چیزیں ہیں اور ہمارے پاس یہ گرڈ ہے 160H، اور 160H کا جو ہم نے ریموو کیا وہ ہے سلنڈر، اس کا ہائیڈرولک سلنڈر. اور سیم ایسی ویڈیو ایک میں نے پہلے بھی وہ اپنی چینل پر جو ہے وہ انسٹال کی ہے، مگر میں کچھ چیزیں اس کے بیچ میں مزید جو ہے وہ ایڈ کرنا چاہتا تھا، جو کہ اس ویڈیو میں میں نے نہیں کر سکا، اور جو کہ اس کے اسپیشلی پارٹس نمبر تھے اس کے جو سیلوں کے اس سلنڈر کے. یہ لیفٹ سلنڈر ہے اس کا، اور گریڈر جو ہے وہ دیکھ لیں آپ، 160H اس کا ہم نے آلریڈی یہ جو ہے وہ ریموو کیا ہوا ہے، اور اس کے پارٹس کی ڈیٹیل جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے. تو ویوز، یہ ہمارے پاس یہاں گلف کنٹریز میں جو ہے اس کا، اگر کاٹر پلر کا آپ جو ہے ریپلیسمنٹ جو ہے وہ پارٹس جو ہے وہ اس میں چیک کریں گے، تو یہ ہمارے ساتھ ایک یہ کٹ پڑی ہوئی ہے، اس کا آپ باکس دیکھ لیں. یہ سی ٹی پی جو ہے اس کے نام سے کوالٹی پروڈکٹس جو ہے ان کا ہے، اچھی ڈیلر شپ ہے ان کی. کاٹر پلر کے پروڈکٹس جو ہیں وہ یہ پرووائڈ کرتے ہیں، اور اس کٹ کا جو کوالٹی مینوفیکچرز ہے پروڈکٹس کا، اس کا پارٹس نمبر ہے 7X2760، اور سیل کٹ ہے اس کا DP178331. اور جہاں تک اس کے بیچ میں بات کریں گے سیلوں کی، تو سب سے پہلے جو ہے وہ سیل جو ہے وہ یہ پیچھے میں میں نے اپنی ویڈیو میں جو ہے وہ بتایا ہے کہ یہ جو ویپر سیلز ہے یہ سب سے ٹاپ میں آ رہی ہے اس کی اپنے کپ کی، اور سلنڈر کا جو جو کپ ہوتا ہے یہ ٹاپ میں جو ہے وہ ویپر سیل آ رہی ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اس ٹاپ سے سیل ویپر کا جو پارٹس نمبر ہے وہ ہے 3081845، اور اس کے بعد جو ہے وہ سیل یو کپ آتی ہے، اس کا پارٹس نمبر ہے 5J8200، کمپلیٹ جو ہے 5J8200. اور اس کے بعد جو ہے یہ سیل ایز بیک اپ جو ہے اسی کا جو ہے سیل یو کپ کا جو بیک سپورٹ ہوتی ہے ڈرائیو کو روکنے کے لیے وہ ہے 8C9124، اور اس کے بعد جو اس کی نیچے والی سائڈ پہ جو اس کا ویئر رنگ آتا ہے، اس ویئر رنگ کا جو پارٹس نمبر ہے وہ 4T5613، اور جو اس کی جو مین پسٹن پہ جو یہ سیل آ رہی ہے، جو سلنڈر کا جو پسٹن ہے، پسٹن والی جو سیل آ رہی ہے، یہ جو سیلز ہے ایک تو ویئر رنگ آ رہا ہے، اور اس سیلز کا جو پارٹس نمبر ہے یہ سیل ایس کے نام سے اس کو اس کا نام ہے جو ہے وہ 6J1972 ہے. اور اگر آپ گلف کنٹریز میں کسی جگہ بھی اگر اس کا جو ہے ریپلیسمنٹ جو ہے کاٹر پلر کا ریپلیسمنٹ اگر اگر پارٹس اس کے جو ہے وہ پرچیز کروا رہے ہیں، تو یہ سی ٹی پی جو ہے اس کا ہے، مینوفیکچرر جو ہے اس کا ریپلیسمنٹ دی ہوا ہے کاٹر پلر کا، اور جو اس کے کاٹر پلر کے ہیں پارٹس جو ہیں وہ بھی میں ساتھ میں بتا دیتا ہوں، کیونکہ یہ ویڈیو میں ابھی اسٹاپ کر کے اس کے جو اوریجنل پارٹس نمبر ہیں اس کے بارے میں بھی آپ کو جانکاری دے دیتا ہوں. تو ویوز، جیسا کہ آپ اس کے اوریجنل پارٹس جب جو ہے وہ چیک کریں گے کاٹر پلر کی جو اس کی مینول باکس ہے، پارٹس مینول باکس، تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ پارٹس مینول باکس ہے 160H کی موٹر گریڈر جو ہے اس کا، اور آلریڈی اس کا ہم نے جو ہے وہ پیج اس کا اوپن کیا ہوا ہے، اور اس کے اوپر ڈیٹیلز جو ہیں اس کے پارٹس نمبر کچھ اس طرح ہوں گے کہ جو سیل ایز ہے اس کا جو ریپلیسمنٹ نمبر وہ ادھر دیا ہوا تھا وہ کچھ اور تھا، وہ سی ٹی پی کا تھا،
और ये ओरिजिनल कैटरपिलर की अगर आप कहीं से भी परचेज करवा रहे हैं तो ये इसके पार्ट्स नंबर होंगे इसकी रिपेयरिंग किट के। ये सबसे ऊपर आता है सील एज 6J-1972, उसके नीचे जो है आता है रिंग वेयर आता है 6J-5733 और उसके नीचे आ रहा है सील और रिंग आ रहा है 1-75-7896 और रिंग बैकअप जो आ रहा है वो 6J-5731 है और सील वेपर जो कि इसके फ्रंट साइड पे आती है कप के वो है 229-9382 और सी यूल कप जो है इसका पार्ट्स नंबर है 167-2304 और अगर सील बुफर सील एस बुफर की बात करेंगे तो वो है 167-2195 और इसका जो रिंग वेयर है जो पिस्टन का बड़ा रिंग वेयर है वो है 45613। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो से कुछ फ़ायदा हासिल होगा। आप देख सकते हैं कि ये कंप्लीट इसका सिलेंडर जो है सिलेंडर जीपी लेफ्ट जो है इसका पार्ट्स नंबर है 132-4929 और मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से कुछ फ़ायदा हासिल होगा और किसी भी भाई को अगर मेरी इन जो रिलेटेड जो मशीन्स हैं इनके बारे में अगर किसी को भी पार्ट्स की जानकारी चाहिए हो तो वो ज़रूर कमेंट में मेरे साथ पूछ सकता है। किसी चीज़ की समझ ना आए तो मैं इंशाल्लाह दोबारा उसको डिटेल से जो है वो उसका आंसर दूंगा, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी ये बहुत सारी जो है मशीन्स हैं उनकी पार्ट्स जो हैं वो मैनुअल बॉक्स जो हैं वो पड़ी हुई हैं। तो इंशाल्लाह आपको उसका ज़रूर रिस्पांस मिलेगा जो आपका क्वेश्चन होगा। इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।